वेलकम बैक टू शो। अब हम बात करेंगे बलूचिस्तान की, जहां से अच्छी खबरें नहीं आ रही। बलूचिस्तान के महकमा तालीम की अगर बात की जाए तो उसने सूबे भर में 3500 से ज़ायद स्कूल असातिज़ा की किल्लत के बायस गैर फ़ाल कर दिए गए हैं और ये इंकशाफ हुआ कि वो गैर फ़ाल हैं। महकमा तालीम ने बताया कि फरवरी में नई हुकूमत के आने के बाद से 542 स्कूल बंद हो चुके हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा पशीन में 254, फौजदार में 251, कल्लात और किला सैफुल्ला में तकरीबन 180, बारखान में 174, अवरान में 161 और कोयटा में 152 स्कूल गैर फाल हुए। ओह माय गॉड। और इस पे वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है सरफराज बुगटी, अगर उनकी बात करें हसनैन, तो उनका जो आबाई शहर है जहाँ से उनका ताल्लुक है, डेरा बुगटी, वहाँ पे 13 स्कूल्स बंद हैं और जो दस्तावेज़ात के मुताबिक सूबे में इस वक्त तकरीबन 16,000 असातिज़ा की कमी है। अब ये तमाम तर मामलात हैं, इन पे बातचीत करने के लिए हमारे रिपोर्टर हैं जी मुझसे उस्मान खान, वो हमारे साथ है। उस्मान, ये बताइएगा कि बलूचिस्तान के महकमा तालीम ने जो सूबा भर में 3,500 के करीब स्कूल्स की बंद होने की खबर जो है वो दी है, ये क्या दुरुस्त खबर है? इसमें क्या कोई नंबर्स आगे पीछे हैं? क्या नंबर्स हैं ये असल में? जी देखिए, शुक्रिया। बलूचिस्तान में प्रोफेशनल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से जारी कर दिया गया रिपोर्ट के मुताबिक मैं बताता चलूँ, बलूचिस्तान के महकमा तालीम ने सूबे भर में जो है ना 3,500 से ज़ायद स्कूल असातिज़ा की किल्लत के बायस गैर फहाल होने का इंकशाफ हुआ है। रुकन बलूचिस्तान असम्बली के सवाल पर यह तहरीरी जवाब में महकमा तालीम ने बताया कि फरवरी में नई हुकूमत के आने के बाद 542 स्कूल बंद हो चुके हैं, जिसके बाद तमाम 35 अजला में लड़कियों और लड़कियों के गैर फहाल होने स्कूल की तादाद 3,694 हो चुकी है। सबसे ज्यादा पशीन में 254 और फौजदार में 251 और किलात में 179, किला सैफुल्ला में 179, बारखान में 174, औरान में 161 और कोयटा में भी जो है ना 152 स्कूल गैर फहाल। मतलब उस्मान, हमने जो नंबर्स बताए वो ठीक नंबर्स बताए, हमने भी यही नंबर्स बताए बस। वजीर आला और दूसरी जानब आप देख लें, वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी के आबाई इलाके शहर डेरा बुगटी में भी 13 स्कूल बंद हो चुके हैं। दस्तावेज़ात के मुताबिक सूबे में इस वक्त तकरीबन 16,000 से ज़ायद असातिज़ा की कमी है। और दूसरी जानब अगर मैं बताता चलूँ, यहाँ पर बलूचिस्तान के जो स्कूल हैं जो शहर में है, उनमें जो उस्तादों की हाजिरी है वो 50% है। और जो गैर इलाके हैं या पहाड़ी इलाके जो दूर दूर स्कूल हैं, उन स्कूलों में तो जो है ना स्कूलों में मवेशियां बांध कर जो है ना लड़के या लड़कियां नहीं आती, उस्ताद घर बैठकर तनख्वाहें वसूल करते हैं। ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान में अक्सर जो असातिज़ा हैं वो या तौंसा शरीफ के हैं या पंजाब के हैं, जो वहाँ पर उन्होंने एक लड़के को रखा हुआ होता है जो 5,000 रुपया देते हैं, वो उनकी हाजिरें लगाते हैं। उस्मान, मुझे ये बताइएगा कि सरफराज बुगटी साहब को हमने देखा था वो लड़कियों की तालीम के ऊपर बड़ा जोर दे रहे थे कन्वोकेशन में, लेकिन ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हमने जब बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान शाहिद रिंद साहब से भी इस हवाले से रब्ता किया तो उन्होंने कहा जी कि मैं माजरत ख्वाह इस पर बात नहीं कर सकता। तो हुकूमत क्या कर रही है? एक तरफ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है जो कि आपके सामने है, लॉ एंड ऑर्डर इनसे संभाला नहीं जा रहा, दूसरी तरफ तालीम का फुकदान, मतलब आप किस तरह से बलूचिस्तान को ठीक करेंगे? सर जी, आपने सही बताया, लेकिन यहाँ पर जो असातिज़ा हैं जिनकी ड्यूटी लगी होती हैं वो तो स्कूल जाते नहीं हैं। वो तो लड़कियां क्या स्कूल जाने जाएंगी? वो भी घर बैठकर या मवेशियों या दुम्बे या वगैरह रखे हुए हैं, उनकी देखभाल करते हैं। अगर असातिज़ा आते तो यहाँ के जो वालिदैन हैं उनको जो है अपने बच्चों को जो है ना तालीम जरूर दिलवाते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख लें कि बलूचिस्तान में तालीम ना होने की वजह से जो है ना ये जहालत की इंतहा है। और अगर यहाँ पर तालीम होती तो लोग बाशऊर होते और जो है ना मुख्तलिफ जो है ना नौकरियां करते या जो है ना। और यहाँ पर सबसे बड़ी ये है इंतहा की बात है कि असातिज़ा आते नहीं है स्कूलों में। अगर आते हैं आबाई इलाके के असातिज़ा हैं, वो स्कूल जो है ना करीब स्कूल हैं, उनमें सिर्फ हाजिर ले जाते हैं, उसके बाद पूरा 12 महीने जो है ना स्कूल बंद रहते हैं, लेकिन कोई एक्शन लेने वाला नहीं है। हमने कई बार जो है ना खबरें दी हैं, हमने कई बार जो है ना इनके खिलाफ जो है ना एहतजाज भी कराया, लेकिन जो है ना हुकूमत साथ से मस नहीं हो रही। ठीक हो गया उस्मान, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। अच्छा, अब ख़वातीन व हज़रात थोड़ा सा जिक्र करेंगे सवात के हवाले से। कालाम में लाई कोट के मुकाम पे आपने देखा होगा लिफ्ट के गिरने की वजह से 22 साला लुकमान को दरियाए सवात में ढूंढने के लिए ऑपरेशन तीसरे रोज़ भी जारी है। नौजवान कालाम लाई कोट के मुकाम पर चेयर लिफ्ट से दरियाए सवात में गिर गया था और इसको ढूंढने के लिए स्कूबा डाइविंग, कश्ती,
لائن سرچ اور مختلف طریقوں سے سرچ آپریشن جاری ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے حیات چمن موجود ہیں۔ حیات، بتائیے گا کیا کچھ اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے، کیا کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ تیسرا دن ہے ابھی تک یہ 22 سالہ نوجوان حکومت ڈھونڈنے میں ناکام رہی ان کو۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ جو ہے تحصیل بیرین کے علاقے اریانی میں پیش آیا ہے، جہاں پر چیئر لفٹ کے ذریعے دریا پار کرتے ہوئے 22 سالہ لقمان گر کر دریائے سوات کے بے رحم موجوں کے نظر ہو چکا ہے۔ آج تیسرا روز ہے اس واقعے کا اور ریسکیو 1112 کے جوان جو ہے دریائے سوات میں نوجوان کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن تاحال انہیں کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اریانی کے مقام پر یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، پچھلے سال بھی اسی چیئر لفٹ سے خاتون بچے سمیت گر چکی تھی۔ سوات میں سیلاب کے دوران دریائے سوات پر بنے پل جو تھے وہ بہہ گئی تھے، جس کے بعد حکومت کی جانب سے تاحال پل تعمیر نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے مقامی لوگوں نے اپنی مزارات کے تحت مختلف مقامات پر چیئر لفٹ لگائے ہیں جو کافی غیر محفوظ ہے۔ جی بالکل حیات چمن صاحب، غیر محفوظ تو ہے ہی ہے، اور حکومتیں یہ جب بن رہی ہوتی ہیں یہ لفٹس وغیرہ اس ٹائم کیا کر رہی ہوتی ہے؟ ان کو پھر نصب بھی کر دیا جاتا ہے، لوگ استعمال بھی کرتے ہیں، اور یہ حادثہ پہلی بار نہیں ہوا، اس سے بھی خطرناک حادثات ہمارے سامنے ہر دوسرے تیسرے مہینے آتے ہیں۔ تو کیا حکومت کیا کر رہی ہوتی ہے پھر اس پہ؟ یہ کیوں فعال ہیں یہ چیئر لفٹس وغیرہ سب؟ جی بالکل، آپ نے صحیح فرمایا۔ خیبر پختونخوا میں 3 بار مسلسل تحریک انصاف کی حکومت آئی اور یہاں پر کلین سویپ کیا۔ جی جی، یہاں پر سوات سے محمود خان وزیر اعلیٰ بنے، انجینئر امیر مقام جو کہ 12 مشیر وزیر اعظم بنے، آج وہ وفاقی وزیر بھی ہے۔ اس حلقے سے 3 بار انہوں نے الیکشن لڑا، اور لیکن انہوں نے اس علاقے کے لیے جو بنیادی مسائل ہے اس کے حل پر کسی قسم کی توجہ نہیں دی۔ جی اچھا حیات صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ٹورسٹ ہیں وہ جب جاتے ہیں اتنی غیر فعال لفٹس دیکھتے ہیں، تو میں تو سمجھتا ہوں یہ ان کی بھی غلطی ہے کہ وہ اس پہ بیٹھتے کیوں ہیں؟ مطلب ٹورسٹ کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ایک ناقص چیز ہے اس پہ آپ بیٹھ رہے ہیں، حکومت کا تو ایک الگ قصور ہے لیکن جو وہاں پہ بیٹھنے والے ان کا بھی قصور ہے۔ نہیں، یہ اس طرح ہے سر کہ یہ مقامی لوگوں نے بنائی ہے، جو دریا کے پار جو مقامی آبادی ہوتی ہے ان کے پاس آر پار جانے کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے شاید، بالکل ایسا ہی ہے؟ بالکل جی بالکل اس طرح ہے، کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ یہاں پر پل پھر بنا یہ ہوا ساری تھا، غفلت حکومت لیکن کی ہوئی، سیلاب میں بہہ گیا تھا، جس کے بعد مقامی لوگوں نے اپنی مددات کے تحت دریا پار کرنے کے لیے یہ چیئر لفٹ لگائی ہے۔ اچھا حیات صاحب، مجھے بتائیے گا کے پی کے حوالے سے ہم نے پچھلے دنوں بھی سنا تھا کہ کاغان ناران میں بھی ایک لفٹ لگ رہی ہے، لیکن کے پی حکومت جہاں پہ اب دیکھا جائے تو تقریباً 12-15 سال ہو چکے ہیں تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو، تو وہ اس حوالے سے کیوں کام نہیں کر رہی کہ مقامی لوگ تو خود اپنی لفٹ لگا رہے ہیں، لیکن حکومت کو کوئی ایسی لفٹ وہاں پہ لگانی چاہیے جس سے لوگوں کی جانیں بچ سکیں، لوگوں کے جو جانوں کو خطرہ ہے اس کو کم کیا جا سکے؟ جی بالکل صحیح کہا آپ نے۔ یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر پہلی پل بنی ہوئی تھی، لیکن 2010 اور 2023 میں جو سیلاب آئی تھی وہ پل جو تھے وہ دریا برد ہو چکے ہیں، وہ دریا میں بہہ چکے ہیں، لیکن تاحال ابھی تک جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے انہوں نے پل کی تعمیر پر کسی قسم کی توجہ نہیں دی۔ یہ جو چیئر لفٹ بنے ہوتے ہیں یہ مجبوری میں بنے ہوتے ہیں، لوگوں کا دوسرا کوئی راستہ نہیں ہوتا، اسی لیے۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ تو ابھی جو آپریشن جاری ہے 3 دن سے، کوئی امید ہے لاش مل جانے کی انشاءاللہ؟ جی بالکل، ریسکیو 1112 اور جو مقامی لوگ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، تلاش کر رہے ہیں، لیکن دریائے سوات کا بہاؤ جو ہے اس وقت کافی تیز ہے تو اس میں ٹائم لگتا ہے، اور ریسکیو والے سے میری بات کی ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ 1-2 روز میں لاش جو ہے وہ مل جائے گی۔ ٹھیک ہو گیا۔ حیات چمن صاحب، آپ کا بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور یہ تو افسوسناک خبر ہے جو اس وقت سوات سے، اور اس کے علاوہ بھی یہ بند ہونا چاہیے مطلب، لیکن اس کے علاوہ جیسے وہ بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے کوئی اور دریا کے آر پار جانے کا، تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو ایڈوائزری بھی پیش کرنی چاہیے ٹورسٹ کے لیے۔ اگر آپ اقدامات نہیں کر رہے تو مقامی لوگوں کا مسئلہ ہے، ہاں لیکن ٹورسٹ بھی وہاں پہ جاتے ہیں نا، ٹورسٹ بھی جاتے ہیں، وہ تو چلو پھر رک جائیں گے نا، لیکن مقامی لوگ کیسے وہاں پہ، ان کے آمد و رفت کا کیا سلسلہ ہوگا، یہ حکومت کو سوچنا چاہیے، کیونکہ بہت ایسے واقعات سامنے آتے ہیں۔ بہرحال جی، ہم یہاں پہ شامل فوکس جلسوں سے ہٹے گا تو پھر سوچیں گے، جلسوں سے ہٹے گا اور یہ جلسوں کو روکنے سے ہٹے گا۔ نہیں، یہ وہ کے پی حکومت کی بات ہو رہی ہے۔ ہاں، کے پی حکومت کے علاوہ بھی وہ جلسے کرنے میں زیادہ پرومنٹ ہو رہے ہیں، اپنا کام کرنے میں، ہاں ایک لوگ جلسہ کرنے میں لگ جاتے ہیں اور کہیں پہ کچھ روکنے کے لیے لگ جاتے ہیں۔ بہرحال جی، ہم یہاں پہ شامل کرنے لگے ایک بریک، سٹے ود اس۔